الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون صدق الله العظيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. الحمدللہ آج یہ پروگرام نمبر 633 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج مطالعہ کریں گے سورۃ الشعراء آیات 45-51 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے. اور روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. ایک ساتھی ماشاءاللہ جو پہلے شریک ہیں وہ حافظ قرآن بھی اور عالم بن رہے ہیں, اور بقیہ ساتھی اپنی تعلیم اور دیگر ذمہ داریوں کو پورا کر رہے ہیں. آئیے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں, پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے بیٹا آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہیں ماشاءاللہ. ناظرین کرام سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب تشویق و یاد دہانی کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, علماء کبھی اس قرآن کریم سے سیر نہ ہوں گے. یہ جامع ترمذی کی حدیث کا ایک حصہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کہ علماء کبھی اس سے سیر نہ ہوں گے. مراد کوئی نہیں کہہ سکتا کہ میں نے قرآن سمجھ لیا, میں نے قرآن کی فلاں آیت کو سمجھنے کا حق ادا کر دیا. یہ ممکن نہیں ہے, کبھی بھی علماء اس سے سیر نہ ہو سکیں گے. اس کے بعد ناظرین کرام چلتے ہیں ترجمے کی طرف. سورۃ الشعراء آیات 45-51 کا ترجمہ آج پیش خدمت ہے آپ کے سامنے. ارشاد ہو رہا ہے اس مقام پر, پھر ڈالا موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا تو فوراً ہی وہ نگلنے لگا اس فریب کو جو انہوں نے بنایا تھا. پس گرا دیے گئے جادوگر سجدے میں. وہ پکار اٹھے, ہم ایمان لے آئے سارے جہانوں کے رب پر, موسیٰ اور ہارون کے رب پر. کہا فرعون نے جادوگروں سے, تم نے موسیٰ کی بات مان لی اس سے پہلے کہ میں اجازت دیتا تمہیں, بے شک وہ یقیناً تمہارا بڑا ہے جس نے سکھایا ہے تمہیں جادو, تو یقیناً جلد ہی تم جان لوگے انجام. میں بری طرح سے کاٹ دوں گا تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف طرفوں سے, اور ضرور صلیب پر لٹکاؤں گا تم سب کو. کہا جادوگروں نے, نہیں کچھ بھی ڈر, بے شک ہم اپنے رب کی طرف پلٹنے والے ہیں, بے شک ہم امید رکھتے ہیں کہ بخش دے گا ہمارے لیے ہمارا رب ہماری خطائیں, اس لیے کہ ہم ہوئے اول ایمان لانے والے. ناظرین کرام یہ ترجمہ سورۃ شعراء کی آیات 45-51 کا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ جاری ہے, اور فرعون کے دربار میں مقابلہ بھی شروع ہو گیا, اور اب اس مقابلے کے بعد جادوگروں کا فریب تو کھل کر سامنے آ گیا, اور موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ بھی کھل کر سامنے آ گیا. اور اب موقع کیا ہے؟ اب موقع یہ کہ جادوگر ایمان لے آئیں گے. یہ گفتگو آج کے نشست میں ہمارے سامنے آ رہی ہے. ناظرین کرام بات کو آگے بڑھاتے ہیں, ربط آیات کی طرف چلتے ہیں. گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق. ربط آیات کے حوالے سے پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا. گزشتہ آیت میں مقابلے کے میدان میں جادوگروں کا پہل کرنے کا بیان تھا, اب کیا ہے آئیے ملاحظہ کریں اسکرین پر. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اپنے عصا کو زمین پر ڈالنے کا ذکر ہے, اور یہ بات تو پہلے بھی آ چکی کہ یہ عصا کیا بن جائے گا؟ اژدہا بن جائے گا. ابھی تذکرہ آگے ہوا چاہتا ہے. اس کے بعد تعارف کی طرف چلتے ہیں. جو باتیں تفصیل سے بعد میں تشریح میں بیان کی جاتی ہیں ان کا ایک خاکہ پہلے پیش کیا جاتا ہے ایک آؤٹ لائن کے طور پر. تعارف کے حوالے سے پہلی بات, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اژدہے میں تبدیل ہو کر جادوگروں کے بنائے ہوئے فریب کو نگل گیا. یہ تفصیل ابھی آگے بیان ہوگی انشاءاللہ. اگلا نقطہ تعارف کے حوالے سے, جادوگروں نے تمام لوگوں کے سامنے اپنے ایمان لانے کا اعلان کر دیا. اور آخری بات تعارف کے حوالے سے ہے, فرعون نے جادوگروں کو سزا کے طور پر مخالف جانب سے ہاتھ پاؤں کاٹنے اور پھر سولی پر لٹکا دینے کی دھمکی دی. اس پر بھی بات کریں گے. دلیل نہیں ہوتی تو فرعون جیسے لوگ تشدد پر اتر آتے ہیں. ناظرین کرام اس کے بعد تجزیے کی طرف چلتے ہیں, یعنی جو موضوعات آتے ہیں ہر آیت میں اس کو ہم تجزیے میں بیان کرتے ہیں. سورۃ الشعراء آیات 45-51 کا تجزیہ. سب سے پہلے آیت نمبر 45, مقابلے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے جواب. پھر آیت نمبر 46, جادوگر بے اختیار سجدے میں گر گئے. پھر آیت نمبر 47-48, جادوگر اللہ تعالی پر ایمان لے آئے. پھر آیت نمبر 49, فرعون کا جادوگروں کو سخت سزا دینے کا اعلان. اور آخر میں آیت نمبر 50-51, جادوگروں کی ایمان پر استقامت, اس کا تذکرہ ہوگا انشاءاللہ تعالی.
ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف اور تجزیہ کا بیان مکمل ہو۔ اب وقت ان آیات کی تشریح کا مطالعہ شروع کرتے ہیں۔ سورہ شعراء کی آیت نمبر 45 سے اس مقام پر ارشاد ہو رہا ہے قرآن حکیم میں، فَأَلْقَى مُوسَى عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ، ترجمہ، پھر ڈالا موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا تو فوراً ہی وہ نگلنے لگا اس فریق کو جو انہوں نے بنایا تھا۔ یہ آیت نمبر 45 کا ترجمہ ہوا۔ اس کی تشریح کے حوالے سے پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے، سب جادوگر جب اپنا جادو دکھا چکے تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا زمین پر ڈالا۔ یہ بات پہلے بھی ہم نے بیان کی تھی کہ پہل ان کو کرنے دی موسیٰ علیہ السلام نے، تاکہ جو کچھ وہ پیش کر سکے تو پیش کر دے، پھر جب حق پیش ہوگا موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے تو پھر لوگوں کے لیے فرق کرنا آسان ہو جائے گا حق اور باطل کے درمیان۔ آگے مزید لکھا ہے، آسان حقیقی اجدہے کی صورت اختیار کرتے ہوئے جادوگروں کے بنائے ہوئے سانپوں کو نگل لیا، یہ اجدہا سا بن گیا اور جادوگروں نے اپنی لاٹھیاں اور اپنی رسیاں پھینکی تھی تو وہ سانپوں کی شکل اختیار کر گئی تھی، لگ رہا تھا ایسا، وہ نظر بندی ہوتی ہے، مگر جو موسیٰ علیہ السلام نے پیش کیا وہ تو حقیقت میں اجدہا بن گیا اور اس سارے فریق کو ڈھکوس نے جو ان لوگوں نے بنائے تھے وہ ہڑپ کر گیا۔ اگلی آیت، آیت نمبر 46، فألقی السحرۃ ساجدین، ترجمہ، پس گرا دیے گئے جادوگر سجدے میں۔ یہ آیت نمبر 46 کا ترجمہ، اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ سوالی سے پہلی بات، جب جادوگروں نے یہ منظر دیکھا تو انہیں یقین ہو گیا کہ ایسا ہونا جادو کے ذریعے ممکن نہیں ہے۔ یہ بڑی اہم بات، جادوگروں کو تو پتا تھا ہم جادو کر رہے ہیں، اور جادوگروں کو یہ بھی پتا تھا کہ جادو ہے حقیقت نہیں ہے، ایسے ہی ہے نا۔ اس پر ہم نے اگلا نقطہ لکھا، اس کو بھی پہلے پڑھ لیتے ہیں، ہر فن کا ماہر اپنے فن کی حدود، وسعت اور کمزوریوں سے واقف ہوتا ہے۔ جو جس فیلڈ کا ایکسپرٹ ہوتا ہے اس کو پتا ہے کہ اس فیلڈ کے اندر میری مہارت کہاں تک ہے، یا اس فیلڈ میں یہ کام کہاں تک ہو سکتا ہے، اتنا کام ہو سکتا ہے، اتنا کام نہیں ہو سکتا۔ تو جو جیسے ڈاکٹرز ہیں، بعض اوقات وہ اپنے تجربے کی بنیاد پر بتاتے ہیں کہ بھئی یہ بندہ، اب اس کا علاج ممکن نہیں ہے، زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں، مگر ظاہر کے اعتبار سے لاکھ اس کے گھر والے کہ نہیں تم علاج کرو، ہم پیسے بھی دیں گے، ہم یہ بھی کریں گے، وہ بھی کریں گے، مگر ڈاکٹرز بتائیں گے بھئی اب ہمارے بس میں نہیں ہے، بس مجاری۔ تو ہر فن کا جاننے والا تسلیم کرتا ہے، اسے پتا ہے کہ میرے فن کی حدود کتنی ہے، اس کی لمیٹیشنز کتنی ہیں اور میری کمزوریاں کہاں کہاں ہیں۔ تو جادوگروں کو بھی پتا تھا نا، ہم نے جو کچھ پیش کیا وہ حقیقت میں بدلا نہیں ہے، بس یہ نظر بندی ہو جاتی ہے، لوگ ایسا سمجھ رہے ہیں کہ یہ سانپ ہے یا پتہ نہیں کچھ اور چیز ہے، حالانکہ ایسا نہیں تھا۔ چنانچہ آگے لکھا ہے، لہذا جادوگر بے اختیار سجدے میں گر گئے۔ ویسے ترجمہ پتہ کیا ہوتا ہے عربی میں، کیونکہ آپ تو ماشاءاللہ پڑھ بھی رہے مدرسے میں، فَأُلْقِيَا یہ مجھول کا صیغہ ہے، انگلش میں پیسیو وائس کہتے ہیں، گرا دیے گئے جادوگر سجدے میں، بس گرا دیے گئے جادوگر سجدے میں، ان کے اندر اختیار بچے ہی نہیں، دین اینڈ دیر انگلش میں کہتے ہیں، فوراً وہ سجدے میں بے اختیار چلے گئے۔ کیوں؟ انہیں پتا چل گیا کہ ہم نے تو جو پیش کیا تھا وہ تو ڈھکوسلا ہے، وہ تو فریب ہے، مگر جو موسیٰ علیہ السلام نے پیش کیا یہ فریب نہیں، حقیقت میں ہی اجدہا بن چکا ہے، تو سجدے میں گرا دیے گئے۔ اس کے بعد اگلی آیت سورہ شعراء کی آیت نمبر 47، قالوا آمنا برب العالمین، ترجمہ، وہ پکار اٹھے ہم ایمان لے آئے سارے جہانوں کے رب پر۔ یہ آیت نمبر 47 کا ترجمہ، اس کی تشریح کرتے ہیں۔ سوالے سے پہلا نقطہ، جادوگروں نے نہ صرف اپنی شکست کا برملہ اعتراف کر لیا بلکہ وہ تمام جہانوں کے رب کی وحدانیت پر بھی ایمان لے آئے۔ یہ ہے بڑا اہم موقع، فوراً ہی پلٹ گئے۔ اب تک وہ جادوگر توقع کر رہے تھے کہ فرعون کا ساتھ دیں گے تو پیسہ ملے گا، اور اب کیا ہے، رب موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کے رب پر ایمان لانے کا اعلان ہو رہا ہے، بے اختیار وہ سجدے میں گرا دیے گئے تھے، چلے گئے تھے۔ اس حوالے سے بڑی قیمتی حدیث ہے، فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے پھر اس کے ماں باپ اسے یہودی، نصرانی یا مجوسی بنا دیتے ہیں۔ ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے پھر اس کے ماں باپ اسے یہودی، نصرانی یا مجوسی بنا دیتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے۔ ورنہ فطرت میں اللہ کا تعارف، توحید کا تعارف موجود ہے، پھر ماں باپ اول ماحول تو گھر سے ہی ملتا ہے نا۔ ناظرین کرام نوٹ کیجئے، یہ ماں باپ پر بڑی ذمہ داری، پھر اس کے ماں باپ ہیں جو اس کو یہودی، نصرانی، مجوسی بنا دیتے ہیں، بچہ ماں باپ سے ہی سیکھ رہا ہوتا ہے۔ ہم آج کیا سکھا رہے ہیں، یہ بہت غور طلب بات ہے۔ بہرحال
فطرت میں اللہ کا تعارف موجود ہے، انسان غافل ہو جاتا ہے اور غفلت کو دور کرنے والی کوئی شے آ جائے، جیسے کہ پیغمبر کی تعلیم، اللہ کی کتاب، پیغمبر کے ہاتھوں معجزے کا ظاہر ہونا، تو اندر کی فطرت پکارتی کہ یہ حق سامنے آ گیا، اور جیسے ہی حق سامنے آیا ہے یہ جادوگر بے اختیار سجدے میں چلے گئے یا گرا دیے گئے۔ آگے اگلی آیت سورہ شعراء کی آیت نمبر 48، ارشاد ہو رہا ہے رب موسیٰ و ہارون، ترجمہ موسیٰ اور ہارون کے رب پر، یہ ایک وضاحت ہو رہی ہے۔ آئی اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلا نقطہ اس آیت کے حوالے سے، جادوگروں کی وضاحت فرعون کے رب ہونے کا انکار۔ فرعون کون تھا؟ وہ تو دعوے کرتا تھا، سورہ نازعات کے آخر میں نا، آپ کو تو یاد بھی ماشاءاللہ، تو وہ ذکر آتا ہے فقال انا ربکم الاعلا، اس سے کہا میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، فرعون نے خدائی کے دعوے کیے، رب ہونے کے دعوے کیے۔ اب یہ جادوگر جو ایمان لے آئے، یہ کیا کہہ رہے ہیں، کس پر ایمان لائے؟ ربی موسیٰ و ہارون، اس رب پر ایمان لائے جس رب کی طرف دعوت دے رہے ہیں۔ کون؟ موسیٰ اور ہارون۔ گویا کہ اعلان ہو رہا ہے کہ تیرے کو ہم، تجھے رب نہیں مانتے، ہم کس کو رب مانتے؟ جس رب کو ماننے کی دعوت موسیٰ اور ہارون علیہ السلام دے رہے ہیں۔ آخری نقطۂ شاید کی تشریح میں ہے، انہوں نے کہا کہ وہ اس رب پر ایمان لے آئے ہیں جس رب کی دعوت حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام دے رہے ہیں۔ یہ ہے وضاحت جو جادوگروں نے کر دی، اور دو ٹوک انداز میں کر دی، حالانکہ ظاہر کے اسباب کے تحت ان کو پتا تھا کہ اس کا انجام کیا ہوگا، کیونکہ فرعون تو بفرا ہوا ہے، خدائی کا دعوے دار بنا بیٹھا ہے، اور جس فرعون نے جادوگروں پر تکیہ کیا تھا وہی معاملہ الٹ ہو گیا، اور اب یہ دو ٹوک انداز میں کہہ رہے ہیں کہ رب العالمین پر ایمان لے آئے، وہ رب کہ جو موسیٰ علیہ السلام جس کی دعوت دے رہے ہیں، ہارون علیہ السلام جس کی دعوت دے رہے ہیں۔ تو مقابلہ تو ختم ہو گیا نا، قوم کو پتہ چل گیا کہ جس فرعون نے ان جادوگروں پر اعتماد کیا تھا وہی بیچارے الٹ ہو گئے، اور فرعون کے رب ہونے کا انکار کر رہے ہیں، اور رب العالمین پر ایمان لانے کا اعلان ہو رہا ہے۔ ناظرین کرام، یہ بڑا قیمتی واقعہ، بہت پیارا واقعہ، بہت اہم واقعہ۔ ایک مرتبہ حق واضح ہوا ہے اور اندر کی فطرت پکار اٹھی ہے، تو یہ جادوگر ایمان لے آئے ہیں رب العالمین پر۔ اس کے بعد اگلی آیت ہے سورہ شعراء کی آیت نمبر 49، ارشاد ہو رہا ہے اس مقام پر قال آمنتم له قبل ان آذن لكم انه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لو قطعن ايديكم وارجلكم من خلاف ولصلبنكم اجمعين۔ ترجمہ، کہا فرعون نے جادوگروں سے تم نے موسیٰ کی بات مان لی اس سے پہلے کہ میں اجازت دیتا تمہیں، بے شک وہ یقیناً تمہارا بڑا ہے جس نے سکھایا ہے تمہیں جادو، تو یقیناً جلد ہی تم جان لو گے انجام، میں بری طرح سے کاٹ دوں گا تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف طرفوں سے، اور ضرور صلیب پر لٹکاؤں گا تم سب کو۔ یہ آیت نمبر 49 کا ترجمہ۔ فرعون کی تو سٹی گم ہو گئی، اس کی تو پوزیشن خراب ہو گئی، اور جن پر اعتماد کیا تھا وہی اس کے برخلاف اعلان کر رہے ہیں رب العالمین پر ایمان لانے کا۔ تو اب یہ دلیل تو ہے نہیں فرعون کے پاس، اب وہ تشدد پر اتر آیا ہے، اور دلیل کا جواب دلیل کے بجائے تشدد کے انداز سے دینے کا اعلان کر رہا ہے۔ ناظرین کرام، یہ سورہ شعراء کی آیت نمبر 49 ہے، جس کا ترجمہ تھوڑی سی وضاحت ہوئی، اس کی تشریح آپ کے سامنے رکھیں گے، بڑا اہم مقام ہے۔ البتہ ایک وقفہ لیتے ہیں، اور وقفے کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ وقفے سے پہلے سورہ شعراء کی آیت نمبر 49 کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھا گیا، فرعون کی تشدد پر مبنی پالیسی کا ذکر آ رہا ہے۔ دلیل کا جواب دلیل سے تو دے نہیں سکتے، تو تشدد پر اتر آتے ہیں، یہ فرعونیت والوں کا طرز عمل ہوتا ہے، اور اس فرعون کا بیان اس مقام پر ہے۔ آئیے تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ سورہ شعراء کی آیت نمبر 49 کے حوالے سے پہلا نقطہ اسکرین پر واضح فرمائیے کا لکھا ہے، فرعون نے کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان جادوگروں کے استاد ہیں اور وہ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ یہ ہے ہٹ دھرمی، یعنی کہ سٹی تو گم ہو چکی، جن پر اعتماد تھا وہی الٹ ہو گئے، وہی اس کے خلاف ہو گئے، تو اب یہ بد کلامی پر اتر آیا۔ چالار اور مکار تو ہوتے اس طرح کے لوگ، وہ کہہ رہا اچھا یہ تمہارا بڑا استاد ہے، معاذ اللہ معاذ اللہ، یہ تم نے پلان کیا مجھے گرانے کے لیے، مجھے حقیر ثابت کرنے کے لیے، میری سلطنت پر قبضہ کرنے کے لیے، یہ تمہاری معاذ اللہ ملی بھگت تھی۔ اس طرح کی بد کلامی کا انداز اس نے اختیار کیا ہے، معاذ اللہ۔ آگے لکھا ہے،
اس سے اجازت لیے بغیر ایمان لے آنے پر فرعون کی جادوگروں کو دھمکی، یعنی کہ تم نے مجھ سے پوچھا کیوں نہیں پہلے، اگلے کا دل گواہی دے چکا، کیا تیری اجازت کی ضرورت پڑی ہے کیا؟ بہرحال تو یہ دھمکیاں دے رہا ہے. کیا کہتا ہے؟ بولا کہ بہت جلد انہیں اپنے کیے کا انجام معلوم ہو جائے گا. اور وہ کیا کرے گا؟ آگے مزید لکھا ہے، فرعون نے کہا کیونکہ ہاتھ پاؤں مخالف جانے سے کاٹ دیے جائیں گے اور پھر انہیں سولی پر لٹکا دیا جائے گا. یہ ہے بدترین تشدد کا رویہ جو وہ اختیار کرنا چاہے گا ان جادوگروں کے حوالے سے، اور تشدد آمیز دھمکیاں دے رہا ہے وہ ان جادوگروں پر. ناظرین کرام غور فرمائیے گا، ہر دور میں اس طرح کا حق و باطل کا معرکہ گرم دکھائی دیتا ہے، اور باطل پرستوں کے پاس جب حق کے حوالے سے، کیونکہ حق کی مخالفت کرنے کے لیے کوئی دلیل تو ہے نہیں ان کے پاس معاذ اللہ، تو دلیل نہیں ہوتی تو پھر وہ بد کلامی پر اترتے ہیں، پھر تشدد پر اترتے ہیں. تو یہ قصے یا یہ واقعات بڑے عبرت والے ہیں، سبق آموزی والے ہیں کہ ہر دور کے لیے رہنمائی بھی اور منظر نامہ بھی ہمارے سامنے آتا ہے. اگلی آیت سورہ شعراء کی آیت نمبر 50، ارشاد ہوا قالوا لا غیر انا الى ربنا منقلبون. ترجمہ، کہا جادوگروں نے نہیں کچھ بھی ڈر، بے شک ہم اپنے رب کی طرف پلٹنے والے ہیں. یہ آیت نمبر 50 کا ہوا ترجمہ. آئیے اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں. سوالے سے پہلی بار، جادوگروں کے ایمان نے ان میں اتنی جرت پیدا کر دی کہ فرعون کی سخت ترین دھمکی بھی انہیں خوف زدہ نہ کر سکی. یہ ہے ایمان جو جرت پیدا کرتا ہے بندے میں، اور بندے کو باطل کے مقابلے میں کھڑا کرتا ہے، چاہے سامنے فرعون جیسا ظالم اور جابر ہی کیوں نہ ہو. ایمان دل میں جب پیدا ہو جائے تو بندہ بہادری کے ساتھ باطل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا اور مقابلہ کرتا ہے. چنانچہ آگے لکھا ہے، انہوں نے بڑے حوصلے سے جواب دیا کہ انہیں اپنی زندگی کی کوئی پرواہ نہیں، کیونکہ اب وہ حقیقی رب پر ایمان لا چکے ہیں. اور جب رب حقیقی کو مان لیا، رب العالمین کو مان لیا، تو یہ بھی طے شدہ بات ہے کہ یہ جان اسی کی ہے. اگر اس کے نام پر، اس کے کلمے کے لیے اس کی خاطر قربان ہو جائے تو ہو جائے، تب بھی حق تو ادا نہ ہوگا. بڑا پیارا ایک شعر ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو سکا، جان دے کر بھی حق ادا ہو نہیں سکتا. آخری بات اس آیت کی تشریح میں، پھر بالآخر انہیں لوٹ کر اللہ تعالی ہی کی طرف جانا ہے. اس میں اعلان ایک اور بھی ہے، ہم اگر شہید بھی کر دیے گئے تو ہم تو جائیں گے اللہ کی طرف لوٹ کر، اور آگے ذکر ابھی اور بھی آئے گا، مگر تو بھی زندہ تو نہیں رہے گا ہمیشہ کے لیے، تجھے بھی لوٹ کر اللہ کی طرف جانا تو ہوگا، وہاں تیرا بھی حساب ہو جائے گا. یہ ہے اہم بات اس میں جو اشارہ ایک اور سامنے آتا ہے. اس کے بعد ناظرین کرام آج کے مطالعے کے اعتبار سے اگلی اور آخری آیت ہے سورہ شعراء کی آیت نمبر 51، ارشاد ہوا انا نطمع ان یغفر لنا ربنا خطایانا ان کنا اول المؤمنین. ترجمہ، بے شک ہم امید رکھتے ہیں کہ بخش دے گا ہمارے لیے ہمارا رب ہماری خطائیں، اس لیے کہ ہم ہوئے اول ایمان لانے والے. یہ آیت نمبر 51 کا ہوا ترجمہ. آئیے اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں. سوالے سے پہلی بات، مزید بڑا انہیں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے تمام سابقہ گناہوں کو معاف فرما دے گا. یہ جادوگروں کا بیان ہو رہا ہے کہ ہمیں امید ہے کہ اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے گا. اور حدیث شریف ہے، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام قبول کر لینا پچھلے سارے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. بندہ کفر سے اسلام کی طرف آ جائے، سابقہ ساری خطاؤں کو، کوتاہیوں کو، گناہوں کو اللہ تعالی معاف فرما دیتے ہیں. یہ بہت بڑی بشارت ہے ایسے لوگوں کے لیے جو اسلام کی طرف آنا چاہتے ہیں اور اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں. آخری بات اس آیت کی تشریح میں، کیونکہ حق واضح ہونے پر انہوں نے اس حق کو قبول کر لیا ہے. ایک ہی دفعہ حق واضح ہوا، ایک ہی مرتبہ اظہار دیکھا، اور اندر کی فطرت جاگ اٹھی اور قبول بھی کر لیا، اور اپنی استقامت کا اظہار بھی کر دیا، اور اپنے اول مسلم ہونے کا، ایمان لے آنے کا اعلان بھی کر دیا. ناظرین کرام الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان تو کسی درجے میں ہوا مکمل. وقت سوالات کا، چلتے ہیں ہمارے ساتھیوں کی جانب، ان سے دریافت کرتے ہیں کہ آج ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں. جی حافظ صاحب، آپ کا سوال کیا ہے؟ میرا سوال یہ کہ رب العالمین کا ذکر قرآن میں بار بار آیا ہے، تو رب کی وضاحت کر دیجیے. ناظرین کرام، یہ سوال ہے ہمارے حافظ صاحب کو، آپ صاحبزادے ہیں ہمارے حافظ صاحب کے، قاری سلمان صاحب جو پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. سوال بڑا قیمتی ہے کہ رب العالمین کا تذکرہ قرآن حکیم میں بار بار آتا ہے، تو رب کی وضاحت کر دیجیے. بہت پیارا لفظ ہے رب کا. لفظ ویسے تو اللہ تعالی ہی کے لیے
یوں کہنا چاہیے کہ اس کا اطلاق ہوگا کامل طور پر. لیکن آپ نے آپ تو خیر حافظ ہیں ماشاءاللہ, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ, ہے نا, یہ ربوبیت کا لفظ ماں باپ کے لیے بھی آیا, اے میرے رب میرے ماں باپ پر رحم فرما اس طرح کہ جب میں چھوٹا تھا, ربیانی انہوں نے میری کیا کی تھی, پرورش کی تھی جبکہ میں چھوٹا تھا. تو رب کے معنی کیا ہے, پرورش دینے والا, پالنے والا. پھر معنی کیا ہے, کسی شے کی ابتدا سے لے کر انتہا تک اس کی ایک ایک حاجت کو درجہ بدرجہ پورا کر کے نقطہ عروج اور کمال تک پہنچانا, کسی شے کو اس کی ابتدا سے لے کے اس کی انتہا تک درجہ بدرجہ پروان چڑھا کر اس کے نقطہ کمال تک پہنچانا. ظاہر کے اسباب کے تحت ماں باپ ہماری ولادت کا بھی ذریعہ ہیں اور ماں باپ ہماری پرورش کا بھی ذریعہ. جانور کا بچہ, بکری کا بچہ دیکھے نا, چند گھنٹے پیدا ہونے کے بعد ٹانگیں کانپتی بھی سیدھا کھڑا ہو جاتا ہے. انسان کا بچہ 8-10 مہینے لیٹا ہی رہتا ہے, کتنا ماں باپ اپنے آپ کو کھپاتے ہیں, ایسے ہی ہے نا, اس کی ایک ایک حاجت کو پورا کرتے ہیں. لیکن اصل میں کون ہے, وہ تو اللہ ہے. ماں باپ کو پیدا کرنے والا کون, اللہ. ماں باپ کے دل میں محبت ڈالنے والا کون, اللہ. ماں باپ کو وسائل ہماری پرورش کے لیے دینے والا کون, اللہ. تو حقیقی رب کون ہے, رب العالمین, جو ابتدا سے لے کر انتہا تک ایک ایک حاجت کو پورا کر کے نقطہ کمال تک پہنچانے والا ہے. ماں باپ کے لیے بھی لفظ استعمال ہوا, لیکن حقیقتاً اس کا کامل اطلاق کس پر ہوگا, وہ رب العالمین پر, جو صرف انسانوں نہیں, جنات نہیں, چرند نہیں, پرند نہیں, کل کائنات کی تمام مخلوقات کا خالق بھی, رازق بھی, مالک بھی اور محافظ بھی ہے. جی بیٹا آپ کا سوال. سوال یہ ہے کہ جادوگر جو سجدے میں چلے گئے تو اس کی کیا وجہ تھی, اس کے بارے میں تھوڑی وضاحت فرما دیجیے. ماشاء اللہ, جادوگر جو سجدے میں چلے گئے تو اس کی وجہ کیا تھی. ایک بات تو بہت وضاحت سے سامنے آئی کہ جادوگروں کو یہ تو پتا تھا ہم جو کچھ پیش کر رہے ہیں وہ ڈھکوسلا ہے, وہ فریب کاری. موسیٰ علیہ السلام نے جو کچھ پیش کیا وہ حق ہے, وہ نہیں ہے جو ہم کرتے ہیں. تو ایک تو کچھ ان کو احساس ہوا, اور جب یہ احساس ہوا تو اندر فطرت میں جو حدیث پیش کی گئی تھی, ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے, وہ فطرت اندر سے جاگ اٹھی کہ ہاں یہ کچھ ہے, اور ہم جو کچھ کرتے ہیں یہ اس سے بہت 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 مختلف شے ہے. یہ اندر کی فطرت ان کی جاگی, اور ہوتا کیا ہے, اندر کی فطرت پر غفلت کے پردے پڑ جاتے ہیں, اور غفلت دور کیسے ہوتی ہے, پیغمبر کی بات سے, پیغمبر کی تعلیم سے, پیغمبر کے معجزات کو دیکھ کر, رب کی کائنات میں پھیلی ہوئی نشانیوں کو دیکھ کر رب یاد آتا ہے. تو رب کے حکم سے وہ معجزہ موسیٰ علیہ السلام نے پیش کیا, تو یہ رب کی ایک نشانی تھی, اور اس کو دیکھ کر وہ اندر کی فطرت جو ہے وہ جاگی اور انہوں نے ایمان قبول کر لیا. ایک اور بات بھی ہے, بزرگوں نے لکھا, ناظرین کرام توجہ فرمائیے گا, لطیف ایک نکتہ ہے, ان جادوگروں نے تھوڑی سی عاجزی کی, تھوڑی سی, بہت تھوڑی سی. وہ کیا, موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ چاہیں تو آپ پہلے پیش کر دیں, تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں میں نہیں, تو بلکہ تم پہلے پیش کرو. یہ ہم کہتے ہیں نا پہلے آپ, پہلے آپ, پہلے آپ, یہ کیا ہوتا ہے, یہ تھوڑا سا ایک عاجزی کا یا دوسرے کو ذرا عزت دینے کا اس طرح کا انداز ہوتا ہے. بعض بزرگوں نے یہ بات لکھی, ذرا لطیف نکتہ ہے کہ تھوڑا سا یہ بھی ان کے اندر بات ہوئی, اور پھر فطرت بھی جاگی ایک حق کو دیکھ کر, تو فوراً انہوں نے ایمان قبول کر لیا. جی بیٹا آپ کا سوال. جی میرا سوال یہ ہے کہ جادوگر جو ایمان لائے اس میں ہمارے لیے کیا رہنمائی تھی, اس کی تھوڑی وضاحت فرما دیں. جادوگر جو ایمان لائے اس میں ہمارے لیے کیا رہنمائی, یہ بہت قیمتی بات ہے. آپ کے علم میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے زیادہ جس رسول کا ذکر قرآن حکیم میں ہے وہ موسیٰ علیہ السلام, اور 550 سے زیادہ آیات, کتنا, 550 سے زیادہ آیات میں قرآن حکیم میں موسیٰ علیہ السلام کا قصہ, بنی اسرائیل کے حالات, فرعون کے حالات, آل فرعون کے حالات, یہ سارے واقعات بیان ہوئے ہیں. اب ہمارے لیے کیا رہنمائی, ایک تو یہ پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہیں ہدایت کا سامان کر دیں. کہاں یہ جادو کرنا تو برا عمل ہے نا, غلط کام ہے, شریعت میں تو کفر ہے جادو کرنے کا عمل, ٹھیک. اور پھر پہلے تھوڑی دیر پہلے کیا تھا, فرعون سے پیسے مانگ رہے ہیں, اس کی عزت کی قسم بھی کھا رہے ہیں, اس فرعون کے اقبال کی قسم, ہم ہی غالب ہو کر رہیں گے, اور پیسے بھی چاہ رہے کہ ہمیں انعام ملے گا. فرعون نے کہا تمہیں نہیں دوں گا تو اور کس کو دوں گا میں, تھوڑی دیر پہلے یہ, اور اب کیا ہوگا, دین دیر بدل گئے. اور پھر جب ایمان قبول کیا ہے تو پیغمبر کی ذات بھی موجود ہے, ان کے ہاتھوں معجزے کا ظہور ہوتا ہوا بھی دیکھا, تو اس کی بھی ایک کیفیت ہوتی ہے, اس سے بھی ایمان کی کیفیت ملی ہے. اور اگلی بات سمجھنے کی یہ ہے کہ ایک دفعہ جب حق دیکھ لیا تو ایسا ٹھک گیا دل ایمان پر کہ اب فرعون جیسے ظالم و جابر کے سامنے بھی استقامت کے ساتھ کہہ رہے ہیں
ہم نے تو لوٹ کر اللہ کی طرف جانا اور ہمیں پوری امید ہے کہ ہمارا رب ہمارے گناہوں کو بخش دے گا. اور آگے ذکر آئے گا انشاءاللہ, تو نے جو کرنا کر لے, ہم تو حق کو چھوڑنے والے نہیں ہیں. تو ہم جو پہلے سے مسلمان ہیں الحمدللہ, ہمارے اندر بھی تو استقامت ہونی چاہیے دین پر عمل کرنے میں. دین کی راہ میں مشقت آئے تو اس کو برداشت کرنے میں, دین کی راہ میں کچھ مشکلات آ جائیں تو برداشت کرنے میں, مشقتیں آ جائیں جھیلنے میں, پھر دین کے کام کے لیے کھڑا ہونا, تو کبھی وقت کے ظالموں جابروں کے سامنے بھی کھڑے ہو کر حق کا کلمہ بلند کرنا ہوگا, تو استقامت کا مظاہرہ کرنا ہے. یہ جادوگروں کا واقعی سب کچھ ہمیں سکھا رہا ہے اور سمجھا رہا ہے. اور یہ ساری قوت کہاں سے آتی ہے, استقامت کہاں سے آتی ہے, یہ ایمان سے آتی ہے. اس ایمان کو بڑھانے کی مستقل ضرورت ہے, ٹھیک ہے. یہ ایمان قرآن سے بڑھتا ہے, یہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی تعلیمات کی صحبت میں موجود رہنے سے بڑھتا ہے, یہ نیک بندوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے بڑھتا ہے. اللہ اس ایمان کی آبیاری اور اس کی حفاظت اور اس کو بڑھانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, الحمدللہ سوالات اور ان کے جوابات بھی آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں. اس حوالے سے سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ, اور آج جو بات پیش کر رہے ہیں یہ کئی مرتبہ پہلے بھی آ چکی ہے مگر بار بار پیش کرتے رہیں گے, اس لیے کہ یہ بہرحال ایک غلطی چلی آ رہی ہے ہمارے ہاں جس کی اصلاح کی ضرورت ہے. چلتے آج کے نقطے کی طرف, اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا. قرآن کریم میں آیات کی تعداد 6236 ہے. کتنی بیٹا؟ اور ویسے مشہور کتنی سنی آپ نے؟ 6666 سن رکھی ہے نا. اور ابھی بھی میں پاکستان کے مختلف شہروں میں اگر جاتا ہوں, اسکولز وغیرہ میں, ایون ٹیچرز بھی یہ بتاتے ہیں, تو ہم کہتے ہیں کہ بھی نہیں بنتی 6666 نہیں بنتی, بلکہ سادہ طریقہ کیا ہے, 114 سورتیں ہیں نا قرآن میں, ہر سورت کے آخر میں سورت کا آخری آیت نمبر لکھا ہوا ہے نا. الفاتحہ میں 7, البقرہ میں 286, آل عمران میں 200, سورہ فلق میں 5, سورہ ناس میں 6, ایڈ کرتے جائیں, ٹھیک ہے. تو جواب آئے گا کل 6236. جی راضی کرام, نوٹ کیجئے گا اور چیک بھی کر لیجئے گا اور ای میل کر کے ہمیں بتا بھی دیجئے گا کہ آپ کو جواب یہی ملا ہے کہ قرآن کریم میں آیات کی تعداد 6236 ہے. اس کے بعد حاصل مطالعہ, جو باتیں تفصیل سے تشریح میں ہم پڑھ چکے ان کا خلاصہ یہ ریکیپ, ٹھیک ہے. اس حوالے سے پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے. جادوگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعوت کو قبول کرتے ہوئے اللہ تعالی کی وحدانیت پر ایمان لے آئے. اس کے بعد اگلا نقطہ, فرعون نے جادوگروں پر الزام لگایا کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے شاگرد ہیں اور ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, یہ بدکلامی اس سے کی تھی, تذکرہ ہم نے کیا تھا. اور آخری بات حاصل مطالعہ میں, جادوگر ایمان لانے کے بعد ثابت قدم رہے اور فرعون کی دھمکی سے خوف زدہ نہیں ہوئے. یہ ہے وہ ایمان کی برکتیں جس پر ہم نے تھوڑی دیر پہلے بات بھی کی. اس کے بعد آج کرام جائزہ, جائزے میں ہوتا ہے سیلف اسسمنٹ, ٹھیک. چند آیات ہم نے سمجھی, اب ہم کہاں کھڑے, یہ ہمارے لیے کیا رہنمائی ہے, آئیے اس پر بات کریں. تین سوال آجمی ہیں. پہلا سوال, کیا ہم اللہ تعالیٰ سے دین پر استقامت کی دعا مانگتے ہیں؟ یہ بہت قیمتی بات ہے. دین پر استقامت کیا ہے؟ اللہ نیکی پر کاربند رکھے, اللہ بدی سے بچنے کی توفیق دیے رکھے, اللہ ایمان کی حفاظت رکھے, اللہ خاتمہ ایمان پر عطا فرما دے. استقامت کی دعا, اور استقامت دینے والی ذات وہ اللہ کی ہے, تو اس سے توفیق مانگنا. اگلا سوال, کیا ہم اللہ سے اپنی خطاؤں کی معافی مانگتے ہیں؟ ہم کتنے گناہ گار ہیں, ہمیں اندازہ ہے, اللہ کا احسان ہے کہ مجھ پر آپ پر اللہ نے پردہ ڈالا ہوا ہے, مگر کچھ ہمیں پتا اور ہم سے بڑھ کر ہمارے رب کو پتا ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ میرے بندو, تم نے دن میں گناہ کر لیے تو رات میں بخشش مانگ لو, میں معاف کر دوں گا. تم نے رات میں گناہ کر لیے, تم دن میں بخشش مانگ لو, میں تمہیں معاف کر دوں گا. مراد دن رات وہ معاف کرنے پر تیار ہے, تم تو آگے بڑھ کر بخشش مانگو. آخری بات, آخری سوال جائزے کے طور پر, کیا ہم اللہ تعالی کے حضور حاضری کی تیاری کر رہے ہیں؟ جادوگر تو ایک ہی دفعہ میں مان بھی گئے اور تیاری بھی کرنے لگ گئے, ہم تیار ہیں کہ نہیں؟ بہت سادہ سا سوال مگر بڑا بھاری سوال, کئی مرتبہ پیش ہوا. ابھی آپ کے میری گھڑی میں جو ٹائم ہو رہا ہے, ابھی مجھے اور آپ کو موت آ جائے تو کیا میں اور آپ ابھی جانے کو تیار ہیں یا نہیں؟ آخری دو باتیں ناظرین کرام پروگرام میں شامل کرتے ہیں. گزشتہ سوال کا جواب رکھیں گے آپ کے سامنے. سوال ہم نے رکھا تھا پچھلی نشست میں, سورۃ البقرہ کی آیات 250-280 میں سے کس آیت میں انفاق فی سبیل اللہ کا اجر 700 گنا بیان کیا گیا ہے؟ درست جواب ہے البقرہ آیت نمبر 261. البقرہ آیت نمبر 261, ایک دانہ تم اللہ کے راہ میں دو تو 7 بالے اگیں, 7, اور ہر ہر بال میں 100 دانے ہوں, کتنا ہو گیا؟ 700 گنا. اور آگے ذکر ہے واللہ یضاعف لمن یشاء, اللہ جس کے لیے چاہے اور زیادہ بڑھا دے.
اللہ خلوص سے اپنی راہ میں ہمیں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. درست جواب البقرہ آیت 261. آج کا سوال نوٹ کیجئے گا. آج کا سوال ہے سورت البقرہ کی آیات 1-50 میں سے کس آیت میں ذکر ہے کہ ہدایت کی پیروی کرنے والوں کو نہ خوف ہوگا اور نہ غم. سورت البقرہ کی آیات 1-50 میں سے کس آیت میں ذکر ہے کہ ہدایت کی پیروی کرنے والوں کو نہ خوف ہوگا اور نہ غم. درست جواب اگلے پروگرام میں انشاءاللہ آپ سے شیئر کریں گے. اور ناظرین کرام اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے اور انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ, اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ناظرین کرام ہم سب کو, ہماری پوری ٹیم کو, ہمارے قاضی صاحب کو, تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اے اللہ ہمیں کل کی تیاری کی توفیق عطا فرما اور قیامت کی ذلت اور رسوائی سے محفوظ فرما اور ہم سب کے حساب کو آسان فرما. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.